السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. شعبہ دعوت و تبلیغ جماعت المسلمین محصلہ کے زیر اشراف سلسلے تفسیر قرآن میں شرکت کرنے والے ہمارے معزز و مؤقر مشاہدین و مشاہدات، سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 104 جو آیت کریمہ آپ کے سامنے گزشتہ درس میں پڑھی جا چکی ہے اور اس کا ترجمہ اور اس کی مختصر تفسیر اور تشریح بھی ہو چکی ہے، مگر آج کے درس میں دوبارہ میں نے اس مبارک آیت کو پڑھی ہے، اس تعلق سے کچھ باتیں حالات کے اعتبار سے آپ کے سامنے رکھنا ضروری ہے. ہم نے گزشتہ درس میں سنا کہ اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے رائنہ کے لفظ کو نہ استعمال کر کے انظرنا کا لفظ استعمال کرنے کے لیے اپنے پیارے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہا ہے، کیونکہ رائنہ معنی ہوتا ہے ہماری طرف توجہ دیجئے، مگر یہود اور اس طرح کے خبیث لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین اور آپ کی شان میں گستاخی کی نیت سے اس لفظ کو بگاڑ کر راعینہ کے بجائے راعینہ کہتے تھے، ہمارے چرواہے. میرے بھائیو، ہم اور آپ اس وقت جس ماحول میں ہیں اور جس سچویشن اور حالت میں ہیں، اس میں اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کچھ خبیث قسم کے مردوں اور عورتوں کی طرف سے گستاخی کی گئی ہے، اس میں ہر مومن اس وقت بہت زیادہ تکلیف کا شکار ہے، کیونکہ ہر مومن اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی جان سے زیادہ محبت کرتا ہے، اپنی جان کی قربانی دے دے گا، اپنی مال کو قربان کر دے گا، اپنی ساری دولت اور اولاد اور متاع و سامان کو قربان کر دے گا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کو برداشت نہیں کرے گا، کیونکہ یہی ایمان کا تقاضا ہے کہ ہمارے دل میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سب سے زیادہ محبت ہو. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین. تم میں سے کوئی آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی اولاد، اس کے والدین اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. میرے بھائیو، تین باتیں اس تعلق سے، اس مناسبت سے آپ کے سامنے عرض کرنا چاہوں گا. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں اور آپ کی توہین کی کوشش کرتے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے
قرآن کریم میں اعلان فرما دیا ہے ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ وعد لہم عذابا مہینا. بے شک جو اللہ اس کے رسول کو تکلیف دیتے ہیں اللہ نے ان پر لعنت بھیج دی ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور ان کے لیے نہایت ہی ذلت والا رسوا کن عذاب تیار کر رہے ہیں. لہذا یہ سارے کے سارے لوگ اللہ کے اس عذاب کے مستحق ہوں گے جو اللہ نے ایسے خبیث قسم کے لوگوں کے لیے تیار رکھا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی ہمیں اور آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رتبہ جو ہے اور آپ کا جو مقام ہے اس میں کسی طرح سے کوئی کمی نہیں آ سکتی. کسی گستاخی کرنے والے کی گستاخی سے، کسی توہین کرنے والے کی توہین سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان پر کوئی فرق پڑنے والا نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک اس طرح کی سطحی حرکتیں ہوتی رہیں، مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور عظمت وہ ہے جو کسی طرح سے کم ہونے والا نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبی بنایا گیا اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے توحید کی دعوت لوگوں کے سامنے پیش کی تو آپ کو گالیاں دینا شروع کر دیا لوگوں نے. نہیں، چونکہ آپ کا نام ہی ایسا ہے محمد جس کی تعریف کی گئی ہے، تو لوگ تعصب کی وجہ سے اور اس نام اور اس لفظ سے چڑھ کی وجہ سے اس لفظ کو استعمال نہیں کرتے تھے، تو کہتے تھے مذمم جس کی مذمت کی گئی، تو مذمم ایسا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سبونا مذمما وانا محمد، لوگ مذمم کو گالیاں دیتے، میں تو محمد ہوں. تو کسی کی گالی، کسی کی گستاخی، کسی کی توہین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لگی نہیں سکتی. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام معصوم عن الخطا ہیں، آپ ہر کمال کو پہنچے ہوئے ہیں. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ سے احسن منکا لم ترا عینی قط و اجمل منکا لم تلد النساء خلقت مرب مبرع من کل عیب کانک خلقت کما تشاء. کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے جیسا خوبصورت اور آپ جیسا کمال والا انسان تو میری آنکھوں نے کبھی دیکھا ہی نہیں، اور آپ سے خوبصورت تو کسی عورت نے آج تک کوئی بچہ جنا ہی نہیں. آپ ہر عیب سے، ہر کمی سے، کوتاہی سے، برائی سے ایسے ہی بری ہیں جیسے کہ آپ جیسا چاہتے تھے ویسا ہی پیدا کر دیں گے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی کمی نہیں ہوتی. آپ کا شان و رفعنا لک ذکرک، ہم نے آپ کے ذکر کو بہت بلند کر دیا ہے. وانک لعلی خلق عظیم، آپ اخلاق کریمانہ کے بالکل اونچے درجے پر فائز. میرے معزز بھائی اور بہنوں، دوسری بات جو ہماری ذمہ داری بنتی ہے اس تعلق سے کہ اللہ کے بندو، ہم قانونی کاروائی کرنے کی بالکل کوشش کریں اور جتنی کوشش جتنی طاقت لگ سکے ہم اپنی طاقت کو لگائیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے اپنے انجام کو پہنچے دنیا میں. آخرت میں تو اللہ نے ان کے لیے عذاب جو تیار کر رکھا وہ ہی ہے، دنیا میں بھی ان کے انجام تک پہنچانا چاہیے. اور اس کے لیے ہمارے سیکولر ملک کے جو بھی قوانین اور ضوابط ہوں اس کی پابندی کرتے ہوئے ہم ان کے خلاف کاروائی کی مانگ کریں اور کاروائی تک معاملے کو پہنچائیں. لیکن میرے بھائیو، مسلمان کا کام فتنہ فساد کرنا، آتش زنی کرنا، مار پیٹ کرنا، معاشرے اور سماج ملک کے امن و شانتی کو ختم کرنا، یہ مسلمانوں کا کام ہے. آپ بچیے
کہ آپ کے ذریعے سے کہیں کوئی فتنہ فساد پیدا ہو، اس کا خاص خیال رکھیں. اور خاص خیال رکھیں کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں. اکثر ہمارے مسلمان بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو نہیں جانتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھتے نہیں. سیرت کو پڑھیں اور پڑھ کر کے لوگوں تک پہنچائیں، سیرت کو ہر زبان میں عام کریں تاکہ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کریمانہ کو جانیں. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ شہوت پرست اور حوث پرست کہا جائے اور اتہام دیا جائے، دنیا میں اس سے بڑا کوئی جھوٹ ہو سکتا ہے؟ وہ شخصیت، وہ انسان جب پہلی شادی کرتا ہے تو ایسی عورت سے شادی کرتا ہے جو بیوہ عورت ہے، ایسی عورت سے شادی کرتا ہے جو 40 سال کی عمر کی ہے اور خود ان کی اپنی عمر 25 سال کی. آج ایک عام انسان کسی عورت سے شادی نہیں کرے گا جو 1 یا 2 سال کی بڑی ہو. ایک انسان 25 سال کا اور 40 سال کی بیوہ بوڑھی بزرگ خاتون سے شادی کرتا اور اس خاتون کے ساتھ اپنی زندگی کے 53 سال یعنی شادی کے بعد 20-25 سال تک وہ شخصیت رہتی ہے، کبھی کسی دوسری خاتون سے شادی نہیں کی. 53 سال کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری عورتوں سے دین اسلام کی اشاعت کی خاطر، دین کے دعوت کو عام کرنے کی خاطر، انسانیت کو اللہ کی رحمت کی طرف لانے کی خاطر مختلف عورتوں سے شادی کی. اس حکمت اور اس مصلحت کے تحت ایسے شخص کو اور ایسے انسان کو، ایسے عظیم الشان اخلاق کریمانہ والے شخص کو اس طرح کی بدتمیزی کے ساتھ اور اس طرح کے بدکلامی کے ساتھ ایسے الزامات سے متہم کرنا کون سا انصاف ہے؟ دنیا والو، ذرا انصاف کا گلا مت گھونٹو اور آؤ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھو. یہ وہی نبی ہیں کہ جب زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ایک غلام تھے اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ہوئی تو زید بن حارثہ کو اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور تحفہ دے دیا کہ یہ آپ کی خدمت کریں گے. زید بن حارثہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتے تھے، کچھ سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیے تو زید بن حارثہ کسی دوسرے علاقے اور گاؤں کے تھے، ان گاؤں والوں کو معلوم ہوا کہ ہمارا بچہ مکہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے. خاندان والے، گاؤں والے، گھر والے آئے کہ اس بچے کو لے لیں واپس، آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ زید ہمارے گاؤں کا بچہ ہے، یہ کسی طریقے سے آپ کے پاس آ گیا ہے، اس کو واپس کر دیجیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بالکل لے جائیے، زید کی مرضی، زید چلے جائیں، مجھے کوئی تکلیف نہیں، میں خوشی ہوگی مجھے کہ اپنے گھر خاندان والوں سے مل جائے. زید بن حارثہ کے پاس جب ان کے گھر اور خاندان والے جاتے ہیں تو زید کہتے ہیں کہ اس انسان کے ساتھ رہنے کے بعد میں کبھی اس کو چھوڑ نہیں سکتا، آپ کے جو اخلاق کریمانہ ہیں ان کو دیکھنے کے بعد میں کہیں نہیں جا سکتا. انہوں نے اپنے گھر کی، خاندان کی، گاؤں کی، علاقے کی قربانی دے دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق. تو یہ اخلاق کریمانہ والی شخصیت ہے، ساری دنیا کو مل کر کے ایسے جھوٹ اور ایسے ہزیان گوئی کی مذمت کرنی چاہیے اور تردید کرنا چاہیے اور ایسے لوگوں کے خلاف سخت سے سخت کاروائی کی مانگ کرنی چاہیے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو سب کو کتاب و سنت کی پابندی کرتے ہوئے اپنے اقدامات کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ھذا ما عندی واللہ تعالی عالم، والحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد وسلم تسلیما کثیرا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.